شانِ سکندری کیا ہے؟ خراج کی جو گدا ہو وہ کیسری کیا ہے؟ بتوں سے تجھ کو امیدیں خدا سے نو امیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے؟ فلک نے ان کو عطا کی ہے خواجگی کے جنہیں، خبر نہیں روش بندہ پروری کیا ہے؟ فقط نگاہ سے ہوتا ہے فیصلہ دل کا، نہ ہو نگاہ میں شوخی تو دل بری کیا ہے؟ اسی خطا سے عطاب ملوک ہے مجبر، اسی خطا سے عطاب ملوک ہے مجبر، کہ جانتا ہوں معالِ سکندری کیا ہے؟ کسے نہیں ہے تمنائے سروری لیکن، کسے نہیں ہے تمنائے سروری لیکن، خودی کی موت ہو جس میں وہ سروری کیا ہے؟ خوش آ گئی ہے جہاں کو کلندری میری، خوش آ گئی ہے جہاں کو کلندری میری، وگرنا شعر میرا کیا ہے شاعری کیا ہے؟ نگاہ فقر میں شان سکندری کیا ہے؟ چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، آپ کو اپڈیٹس ملتی رہیں گی۔